قومی کرکٹ ٹیم کے سابق آل راؤنڈر عماد وسیم نے ریٹائرمنٹ کا فیصلہ کیوں کیا؟ اہم انکشافات سامنے آ گئے۔ قومی کرکٹ ٹیم کے سابق آل راؤنڈر عماد وسیم نے انکشاف کیا ہے کہ انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا فیصلہ ذاتی وجوہات اور ذہنی صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا۔ ایک انٹرویو کے دوران عماد وسیم نے بتایا کہ انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا فیصلہ میری زندگی کا بہت بڑا فیصلہ تھا، اس وقت ذہنی تناؤ کا شکار تھا، اتنا بڑا فیصلہ خوشی سے نہیں کیا تھا۔ سابق آل راؤنڈر نے کہا، پی ایس ایل کے معروف فرینچائز کراچی کنگ سے میری 8 سالہ وابستگی رہی۔ عماد کا اونر کی جانب سے ملنے والے تعاون کا اعتراف کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ٹیم کے لیے ہمیشہ نیک خواہشات ہیں، کراچی کنگز نے ہمیشہ مجھے پیار کیا۔ بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔